فیصلہ نبی کا ہے سن بخش جائیں گے، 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 گرمی قیامت سے ہم نجات پائیں گے، گرمی قیامت سے ہم نجات پائیں گے، جتنے ہیں عدو پیارے سرور دو عالم کے، جتنے ہیں عدو پیارے سرور دو عالم کے، جتنے ہیں عدو پیارے سرور دو عالم کے، آتش جہنم میں وہ جلائے جائیں گے، آتش جہنم میں وہ جلائے جائیں گے، نور سے چمک اٹھی بالیقین حد میری، نور سے چمک اٹھی بالیقین حد میری، نور سے چمک اٹھی بالیقین حد میری، قبر میں میرے آقا مسکراتے آئیں گے، قبر میں میرے آقا مسکراتے آئیں گے، روز حشر کوثر کا جام اپنی امت کو، روز حشر کوثر کا جام اپنی امت کو، روز حشر جنت کا جام اپنی امت کو، اپنے دست اقدس سے مصطفیٰ پلائیں گے، اپنے دست اقدس سے مصطفیٰ پلائیں گے، ان کے در پہ جانے کا گر شرف ملا ہم کو، ان کے در پہ جانے کا گر شرف ملا ہم کو، ان کے در پہ جانے کا گر شرف ملا ہم کو، نعت مصطفیٰ نادن ہم سناتے جائیں گے، نعت مصطفیٰ نادن ہم سناتے جائیں گے، فیصلہ نبی کا ہے سن بخش جائیں گے، گرمی قیامت سے ہم نجات پائیں گے۔